بیسیکلی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جو ہے سرویکشن جو سروے ہے وہ چل رہا ہے، فارم 6 فارم 7 جو نام کرنے ہیں مطلب کہ جو 1 جنوری 2019 کو اپنی کمپلیٹ کر رہے ہیں، اس میں ہم لوگ 50% کرا رہے ہیں ہر جگہ پہ۔ اس ورش کی ہماری پہلی دیویانگ متدادا جاگرکتا ابھیان کے تحت ہم نے دیویانگوں کی ریلی ہے یہ پہلی، جس میں آپ سبھی پرکار کے جو دیویانگ جن ہیں انہوں نے آ کے یہاں پہ اپنا سہیوگ پردان کر رہے ہیں۔ میں یہاں پہ متدادا جاگرکتا ریلی میں آئی ہوں اور ہم ادھر ہم یوواؤں کو یہ کرنا چاہتے ہیں، جاگرک کرنا چاہتے ہیں کہ متدان ہمارا کرتویہ ہے، ہم اس کو اپنے کرتویہ کی طرح نبھائیں۔ جیسے میں نے پہلے کہا، ووٹ ہمارا ادھیکاری نہیں کرتویہ بھی ہے، اور سماج میں وکلانگ جنوں کو ہی نہیں بلکہ سبھی کو ووٹ دینا چاہیے۔